बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर ऑफिस से होंगे। मैं हूँ लैला खान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल वजीफ़ा इन उर्दू। व्यूअर्स, आज आप लोगों के लिए जो वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, ये एमरजेंसी वजीफ़ा है, यानी कि फौरी तौर पर हाजत को पूरा करवाने का अमल। ठीक है, दो तरीकों से बता दूंगी, अगर आपको जो इजी लगता है उस तरीके से कर ले तो आपकी हाजत जो है वो फौरी तौर पर पूरी हो जाएगी। आप जानमाज से बाद में उठेंगे लेकिन आपकी हाजत जो है वो पहले से पूरी हो चुकी होगी। ठीक है, बस यकीन ज़रूरी है। पूरे यकीन के साथ आपने ये वजीफ़ा करना है तो आपको इंशाल्लाह ताला 100% कामयाबी मिलेगी। बाकी कुछ शराइत होती हैं हर वजीफे के कबूल होने के साथ कि आपका 5 वक्त की नमाज का पाबंद होना ज़रूरी है और गैर शरई कामों का आपकी ज़िंदगी में दखल नहीं होना चाहिए, जिसमें झूठ भी शामिल है। बाज़ लोग छोटी छोटी बातों पे भी झूठ बोल देते हैं। मामूली सा भी झूठ जो है वो जो है हमारे नाकामी का बाइस बन जाता है, दुआओं की नमाज की कबूलियत के या फिर वज़ाइफ की कामयाबी में रुकावट बन जाता है। इसलिए झूठ से भी परहेज करना है और इसके अलावा रिज़्क़ हलाल खाते हैं या रिज़्क़ हराम, इन चीज़ों की तरफ भी देखना है। और जो भी गैर शरई काम है, आप लोग खुद भी समझदार हैं तो उन सब चीज़ों की तरफ भी नज़रसानी किया करें कि कौन से ऐसे अमाल हैं जो आपकी दुआ को कबूल होने से रोक रहे हैं। क्योंकि कोई भी वजीफ़ा हो वो जिक्र अल्लाह का है, अल्लाह की कलाम में कोई शक नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी किस्म की रुकावट नहीं है। हम जब कुरान से मदद हासिल करते हैं, हम कुरान से हदायत हासिल करते हैं तो वो हमारे लिए ही बनाया गया है, उतारा गया है दुनिया में। और हम जब उसको पढ़ के अल्लाह से कुछ मांगते हैं तो वो ऐसा हो ही नहीं सकता कि अल्लाह ताला हमें वो चीज़ अता ना करे। ये हमारे अपने अमाल होते हैं जो उनमें जो उसकी कामयाबी में, उस वजीफे की नाकामी का बाइस बनते हैं। जो हमारे बुरे अमाल होते हैं, जो हमारे अंदर गैर शरई काम होते हैं, वो इन चीज़ों की नाकामी का बाइस बन रहे होते हैं, जबकि अल्लाह की तरफ से 100% है। अल्लाह ने तो देना है। आप जब अल्लाह से मांगेंगे वो सुनता है, वो ज़रूर सुनता है और उसी ने अता किया है, पहले भी सब कुछ और बाद में भी उसी ने अता करना है। आपने उसी से मांगना है, ठीक है ना। आपने जो भी अमल करना है अल्लाह से मांगना है। इसलिए यकीन रख के किया करें। पहले अपने आप को गुनाहों से बख्शवाना ज़रूरी है और उसका आसान तरीका मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ कि अस्तगफार की कसरत की जाए। ज़्यादा से ज़्यादा अस्तगफार, अस्तगफिरुल्लाह या अस्तगफार का कोई भी कलमा आप अगर अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेते हैं तो जैसे जैसे गुनाह करते जाएंगे, बख्शना अल्लाह की ज़ात ने होता है, वो बहुत मेहरबान है, गफूर रहीम है। आप अस्तगफार पढ़ के रात को सोया करें तो इंशाल्लाह ताला सारा दिन के गुनाह जो है वो माफ़ हो चुके होंगे। और जिस वक्त आपने कोई अमल या वजीफ़ा करना है उस टाइम एक तस्बीह जो है वजीफ़े से पहले लाजमी एक तस्बीह अस्तगफार की किया करें। उसके बाद दुरूद शरीफ पढ़ा करें। दुरूद शरीफ की कोशिश करें कि एक तस्बीह अगर छोटा दुरूद शरीफ पढ़ लिया जाए तो वो पढ़ लें और फिर दुरूद इब्राहिमी भी पढ़ लिया करें। तो ये जब सारे अमाल आप करेंगे तो इंशाल्लाह ताला वैसे ही आपको बहुत फ़ायदा हासिल हो जाएगा। तो बाकी वजीफ़े की तरफ चलते हैं। आज का वजीफ़ा कुरान पाक की तमाम आयत की सरदार आयत आयतल कुर्सी का अमल है। और आयतल कुर्सी चूँकि हर एक को ज़ुबानी याद होती है तो इसलिए आपके लिए ये अमल करना भी बहुत आसान होगा। जो भी करेगा इस अमल को इंशाल्लाह ताला अपनी हाजत को फौरी तौर पर हासिल कर लेगा। तो दो तरीकों से बता रही हूँ कि अगर तो आप चाहते हैं कि आप ज़्यादा तादाद में नहीं पढ़ सकते आयतुल कुर्सी को, ठीक है ना, तो आपने क्या करना है कि इशा की नमाज के बाद, इसका टाइम ख़ास है कि इशा की नमाज जब आप अदा कर लें उसके बाद आप किसी टाइम भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। तो आपने रात के वक्त जब इशा अदा कर ली है, अब अगर आपका जब सोने का आपको लगता है कि बिल्कुल सुकून का टाइम है और अब आपने सोना है, उससे पहले आपने सोने से पहले ये अमल करना है और इस अमल को करके आपने सो जाना है बगैर किसी से बात किए, ठीक है। अब आपने रात के वक्त बावज़ू हो जाना है और बावज़ू होने के बाद फिर आपने
پہلے ایک تسبیح استغفار کی پڑھنی ہے اور اس کے بعد پھر درود شریف پڑھیں. درود شریف آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے, 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے, اور اس کے بعد پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آیت الکرسی کو پڑھنا ہے. اب کوشش کریں کہ ہر بار بسم اللہ پڑھی جائے, لیکن اگر آپ ہر بار نہیں بھی پڑھتے تو آپ ایک بار شروع میں پڑھ لیں, یا جتنا بھی آپ بسم اللہ ساتھ ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں پڑھ سکتے ہیں. اور آپ نے آیت الکرسی جو ہے وہ 41 ٹائم پڑھنی ہے. 41 مرتبہ آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے, اور 41 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ نے 2 رکعت حاجت کے نفل ادا کرنے ہیں. ٹھیک ہے, حاجت کے نفل آپ نے بعد میں ادا کرنے ہیں, اور آیت الکرسی آپ نے پہلے پڑھنی ہے 41 مرتبہ. اور پھر اس کے بعد جب حاجت کے نفل آپ ادا کریں گے تو آپ نے اس میں آپ سورہ اخلاص پڑھ سکتے ہیں سورہ فاتحہ کے بعد. ٹھیک ہے نا, جیسے نماز کے ساتھ نفل نماز ادا کی جاتی ہے اسی طرح سے آپ نے 2 رکعت نفل نماز جو ہے حاجت کی نیت سے ادا کر لینی ہے, اور پھر آپ نے اپنے مقصد کی دعا کرنی ہے. اب جو بھی آپ دعا مانگنا چاہیں وہ آپ اس ٹائم پر ایک دعا آپ نے رکھنی ہے. جو بھی آپ کا ایک مقصد ہے, جائز مقصد ہونا چاہیے, اس ٹائم آپ وہ دعا مانگیں. اور اس کے بعد یہ وظیفہ جو ہے, پھر آپ نے دعا مانگنے کے بعد درود شریف پڑھنا ہے. اب درود شریف جو ہے وہ آپ جتنا آپ نے شروع میں 21 مرتبہ پڑھا ہے بعد میں آپ ایک بار پڑھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, دعا مانگنے کے بعد آپ نے 1 مرتبہ درود شریف لازمی پڑھنا ہے. اور اس طرح سے آپ کا ایک دن کا جو یہ عمل ہے یہ پورا ہو جائے گا. اور اس عمل کو ویسے تو اس کے ساتھ لکھا گیا کہ 41 دن تک اس کو جاری رکھیں, لیکن انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ 41 دن تک اگر یہ عمل آپ کر رہے ہیں, بیچ میں آپ کی حاجت پوری ہو جاتی ہے, تو پھر آپ اس عمل کو چھوڑنا چاہیں تو چھوڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن انہوں نے اس کی مدت جو ہے وہ 41 دن کی بتائی ہے کہ 41 دن اسی طریقے سے روزانہ مقررہ جگہ اور مقررہ وقت پر آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے. ٹھیک ہے, لیکن اگر کوئی شخص یہ چاہتا ہے کہ اسے اتنی زیادہ تعداد میں نہیں پڑھا جا رہا, وہ ایمرجنسی چاہتا ہے کہ فوری طور پر اس کی حاجت جو ہے اسی ٹائم پوری ہو جائے, باقی پورا کرنا اللہ کا کام ہے, تو اس کو چاہیے کہ وہ پھر آیت الکرسی کو ایک ہی نشست میں بیٹھ کے اسی ٹائم پہ, بے شک آپ یا فجر کی نماز کے بعد یا پھر عصر سے مغرب کا جو ٹائم ہوتا ہے اس ٹائم پر, وہ ٹائم بہت زبردست ہے کہ آپ عصر سے مغرب کے دوران آیت الکرسی کو اسی طرح پہلے ایک تسبیح استغفار کی پڑھیں, پھر آپ 21 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں, اور پھر اس کے بعد 313 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں. اور یہ ایک دن کا عمل ہے. ٹھیک ہے, صرف ایک دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے, اور پھر اس کے بعد آپ نے یہ عمل پورا کر کے بعد میں پھر دعا مانگے, اور دعا مانگنے کے بعد پھر آپ نے درود شریف پڑھ لینا. درود شریف دعا مانگنے کے بعد ایک بار پڑھیں, لیکن شروع میں 21 بار پڑھ لیں. تو یہ دوسرا طریقہ تھا جو آپ جو ہے اس کو کریں گے. باقی آپ اس وظیفے کو 313 بار جو آیت الکرسی پڑھنے کا عمل ہے یہ آپ کسی اور ٹائم پہ اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, لیکن سولڈ جو ٹائم ہے اس کا بہت مجرب ٹائم ہے, وہ عصر سے مغرب کے دوران کا ٹائم ہے. تو جیسے ہی عصر کی اذان ہو, کیونکہ آج کل ٹائم کم ہوتا ہے, فوراً جلدی سے مغرب کی اذان ہو جاتی ہے عصر کے بعد, تو پھر آپ اس کو پہلے سے یعنی کہ وضو کر کے رکھیں, اور جیسی نماز عصر ادا کریں اس کے بعد پھر آپ اپنے اس وظیفے کو شروع کر دیں, تاکہ آپ مغرب کی اذان ہونے سے پہلے 313 جو تعداد ہے آیت الکرسی کی وہ مکمل کر لیں. اگر آپ اس ٹائم پر آپ کو لگتا ہے کہ ہم نہیں کر سکتے تو پھر آپ اس عمل کو کسی بھی اور ٹائم پر کر سکتے ہیں, چاہے ظہر کے بعد کر لیں, چاہے سارا دن ہے آپ کے پاس. ٹھیک ہے نا, فجر کے بعد آپ کے پاس پورا دن ہے, آپ چاہے عشاء کے بعد کریں, وہ آپ کی مرضی ہے, لیکن جو بیسٹ اس کا ٹائم ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. تو یہ تھا ایمرجنسی وظیفہ. دونوں طریقوں سے ہی یہ ایمرجنسی وظیفہ ہے, لیکن اس میں پاور زیادہ اس لیے ہے کیونکہ وہ 41 دن کا عمل ہے. اور خواتین کے لیے خاص میں پہلے بتا دوں یہاں پر, کیونکہ خواتین سوال کریں گی کہ 41 دن ہمارے پورے نہیں ہو سکتے, تو وہ بیچ میں سے وہ جو ان کے مخصوص ایام ہیں وہ نکال کر باقی دن بعد میں پورے کر لیں گی, آگے سے وہیں سے شروع کریں گی, جتنے دن انہوں نے پہلے عمل کر لیا ہے باقی دن بعد میں پورے کر لیں. ٹھیک ہے نا, یہ خواتین کے لیے خاص چھوٹ ہے. اور جو مرد حضرات ہیں وہ بیچ میں ناغہ نہیں کریں گے. 41 دن کے اندر آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی, لیکن اگر آپ کی حاجت پہلے پوری ہو جاتی ہے پھر آپ کو پورا اس کا چلا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ چھوڑنا چاہیں تو چھوڑ دیں, لیکن چھوڑنے سے پہلے آپ نے صدقہ ضرور کرنا ہے. ٹھیک ہے, صدقہ کر کے پھر آپ نے اس عمل کو چھوڑنا ہے, اگر آپ نے بیچ میں چھوڑنا ہے تو, اگر آپ کی حاجت پوری ہو گئی ہے.
ورنہ آپ اس کو 41 دن تک پورا کریں۔ یہ تھا آج کا سالڈ عمل جو میں نے آپ سے شیئر کیا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اسی طرح کی اچھی ویڈیو مزید دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اور سبسکرائب کے ساتھ ساتھ بیل کا نشان ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل جائے، اور میری حوصلہ افزائی کے لیے میری ویڈیو کو لائک کریں اور ضرورت مند لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔